لو تناهيتم إلى سر الحياة وصنعت كائنا حيا نرى لم نزد إلا يقينا بالإله لم نزد إلا يقينا بالإله. اس لبو لہجے کی خطبے کے دوران یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ ہم عصا پکڑنا درست سنت ہے یا نہیں ہے؟ نہیں, خطبے کے دوران عصا پکڑنا سنت نہیں ہے. حضرات فقہا نے لکھا ہے کہ جو علاقہ بزور شمشیر فتح ہوا ہو وہاں امام کو چاہیے تلوار ہاتھ میں لے کے خطبہ دے. تو اس سے ہوا یہ تھا کہ جو علاقے مسلمان فتح کرتے تھے بزور شمشیر, پہلے تو صلح کی کوشش کرتے نا, ناکام ہو جاتی, پھر بزور شمشیر تو ایک جلال تھا نا, تو خطبے میں امام تلوار لے کے کھڑا ہوتا تھا کہ یہ ہم نے تلوار سے فتح کیا ہے, ٹھیک ہے نا, بھیک میں ہمیں یہ علاقہ نہیں ملا. تو وہ تلواریں آہستہ آہستہ شارٹ ہوتی چلی گئیں, اس کی بجائے ڈنڈے آ گئے. اماموں کے ہاتھوں میں کیا آ گئے؟ ڈنڈے آ گئے. تو یہ اس کی یادگار کے طور پہ, لیکن ان کا سننے سے کوئی تعلق نہیں. ہم سب جانتے ہیں کہ نماز مسلمان پر فرض ہے. جو مسلمان خواجہ سرا ہیں وہ کس طرح نماز ادا کریں؟ وہ مردوں کی طرح مسجد وغیرہ میں جا سکتے ہیں یا عورتوں کی طرح گھروں میں؟ اور اگر وہ مردوں کی طرح کریں گے تو کیا ان کے لیے الگ مسجد بنائی جائے گی؟ نہیں بھائی, اسی مسجد میں آئیں گے, وہ پراپر ڈریس میں آئیں. سب سے پہلے مردوں کی صف ہوتی ہے, پھر عورتوں کی صف ہوتی ہے, اس کے پیچھے جو خواجہ سرا ہوتے ہیں ان کی صف ہوتی ہے. آج کل خواتین تو آتی نہیں, تو مردوں کے پیچھے صف میں کھڑے ہو جائیں, لیکن تمیز سے کھڑے ہوں, کوئی ایسی حرکت نہ کریں جو مسجد کے وقار کے خلاف ہو, ٹھیک ہے نا. تو یہ قوم بھی آپ کو پتہ ہے عجیب قوم ہے نا, نمازی پھر کیا کریں گے وہ, سب اس سے بھی پیچھے والی صف میں جا کے کھڑے ہوں گے. ہماری قوم ایسی ہے کہ اگر خواجہ سرا آنا شروع ہو جائیں نا, لیڈیز آئیں تو پھر تو پتہ نہیں کیا ہوگا, خواجہ سرا آئیں گے تو یہ صف اول چھوڑ کر بالکل آخری صف میں. تبلیغ جماعت والوں نے محنت کی ہے خواجہ سراؤں پر, اور خاندانی محنت کی ہے, ورنہ اس طبقے کو سب نے نظر انداز کیا ہے. صرف جماعت تبلیغ جماعت کے لوگ ہیں جنہوں نے محنت کی ہے. ہوا و حرص والا دل بدل دے, میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے.